मैंने देखा डिफरेंट जितनी भी रिलेटेड इंडस्ट्रीज कंस्ट्रक्शन से हैं, मुझे बड़ी खुशी हुई देख के। और मैं सिर्फ एक चीज़ कहना चाहता हूं कि पूरी कोशिश करनी चाहिए कि सारा जो रॉ मटेरियल सब पाकिस्तान में अवेलेबल है, तो वो इंडस्ट्री कम डिपेंड करे इंपोर्ट्स के ऊपर। कोशिश करें कि सब कुछ यहाँ से मैन्युफैक्चर करें। और मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम आपकी पूरी मदद करेंगे। गवर्नमेंट का काम है कि ज़्यादा चीज़ें पाकिस्तान में बनाएं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन की बूम आ रही है पाकिस्तान में। कंस्ट्रक्शन की क्यों बूम आ रही है? क्योंकि हमारी डिमांड है बहुत बड़ी। हमारी 22 करोड़ आबादी है और इस आबादी की ज़रूरियात हैं, घर हैं, लो कॉस्ट हाउसिंग है, आम लोगों को ज़रूरत है घर की। हमारे मुल्क में कभी मौका ही नहीं मिला कि एक दिहाड़ीदार, एक आम आदमी, एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो कि क्लास 4 का गवर्नमेंट सर्वेंट, ये इनको किसी को भी मौका नहीं था कि अपना घर बना लें, क्योंकि कोई कॉन्सेप्ट नहीं था मॉर्गेज फाइनेंसिंग का। तो जो हमने 2 साल लगाए ये जो फोरक्लोजर लॉ पास करवाने का अदालतों से, और ये अब ये रास्ता खोल रहा है कि बैंक्स पैसे देंगे लोगों को मॉर्गेज फाइनेंसिंग यानी हाउस की, घरों की फाइनेंसिंग के लिए। और ये फिर जो 22 करोड़ हमारी आबादी है, ये असासा बन जाएगा, क्योंकि ये डिमांड जनरेट करेगा। डिमांड की वजह से कंस्ट्रक्शन की वजह से जितनी इंडस्ट्री कंस्ट्रक्शन के साथ रिलेटेड है वो सब चल पड़ेंगे। और सरदार यासर, आपने इतनी ज़्यादा बातें कर दी अपने छोटे से एड्रेस में, और इतनी आपके अंदर जुनून था कि इतनी तेज़ी से बातें की कि मैं सबको तो जवाब नहीं दे सकता, लेकिन मैं आपको समराइज करता हूं कि मेरी गवर्नमेंट की कोशिश क्या है। देखिए, सबसे पहले इस गवर्नमेंट की कोशिश ये है कि हम कैसे अपने गरीब कमज़ोर तबके को ऊपर उठा सकते हैं। इसकी कंसंट्रेशन हमारी गवर्नमेंट की ये है कि मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, कोई भी दुनिया में मुल्क तरक्की नहीं करता जैसे छोटा सा तबका अमीर हो और बाकी गरीबों का समुंदर हो। ये नहीं हो सकता। अगर ये होता तो हिंदुस्तान और चाइना 35 साल पहले दोनों एक ही जगह पे खड़े थे। आज चाइना आसमानों पे पहुंच गया, हिंदुस्तान में गुर्बत के समुंदर है। वजह यह है कि हिंदुस्तान में छोटा सा तबका अमीर हो गया, बाकी उनकी गुर्बत की इंतहा है। और चाइना ने उसी दौर के अंदर अपनी करोड़ लोगों को, तकरीबन 70-80 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाल लिया। वो आज सुपर पावर बन गया, वो वहीं का वहीं खड़ा। तो पाकिस्तान ने अगर आगे बढ़ना है, और ये है रियासत मदीना का मॉडल। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीचे से तबके को ऊपर उठाया था। पहली दफा फलाई रियासत बनाई थी। फलाई रियासत का मतलब क्या है कि आप अपने कमजोर तबके की बुनियादी जरूरियात पहले पूरी करें। ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। ये जो बागे मॉडल दुनिया ने अपनाया, मगरिब ने अपनाया, वेलफेयर स्टेट्स बनी, लेकिन ये सबसे पहले दुनिया में उन्होंने अपनाया। और उन्होंने साबित किया कि कौम जो कि किसकी हैसियत ही कोई नहीं थी, चंद सालों में दुनिया की इमामत की उन्होंने। तो हमारे भी पाकिस्तान में चैलेंज ये है कि हमने कभी उस कमजोर तबके की तरफ ही देखा, कोई पॉलिसी नहीं बनाई निचले तबके के लिए। इंग्लिश मीडियम थोड़े से तबके के लिए, बाकियों के लिए, और तालीम का निजाम सिर्फ ऊपर के तबके को नौकरियां, बाकी नीचे ऊपर ही नहीं आ सकते थे। अस्पताल देखें, गवर्नमेंट हॉस्पिटल अच्छे चलते थे जब हम बड़े हो रहे थे। आज सिर्फ प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं लोगों के लिए जो पैसे वाले हैं, बाकियों के लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इलाज नीचे चला गया। तो सारा चैलेंज ये है कि अब ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज हो उस तबके को उठाने के लिए ऊपर, जिसको हमने 70 साल से पीछे छोड़ दिया। तो ये जो कंस्ट्रक्शन है, ये मेरे लिए क्यों, जब कोरोना के दौरान मैंने खुद IMF के हेड को टेलीफोन करके कहा कि हमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में, हम IMF के प्रोग्राम में थे, हम वो टैक्स रिलीफ नहीं दे सकते थे। बदकिस्मती ये है, जब आप कर्जे लेते हैं तो जो कर्जे देता है वो फिर अपनी शराइत देता है, तो उनके ऊपर हम वो इंसेंटिव नहीं दे सकते थे। तो कोरोना के दौरान मैंने उसको टेलीफोन करके फिर वो कंसेशंस ली कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लिए। और उसका मकसद ये था कि हमारी सबसे पहले
عام آدمی کو, غریب لوگوں کو, دیہڑیدار کو نوکریاں ملیں. کیونکہ جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو سب سے پہلے غریب طبقہ کراش ہو جاتا ہے, تباہ ہو جاتا ہے. ساری دنیا میں غربت بڑھ گئی ہے کورونا کی وجہ سے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے. تو وہ میں نے اس سے کنسیشنز لی, اور پھر ہم نے بار بار میٹنگز کی, اور ہم نے ریئلائز کیا اتنی زیادہ ہماری رکاوٹیں ہم نے ڈالی ہوئی ہیں بزنسز کے سامنے, کنسٹرکشن کے سامنے, انڈسٹری کے سامنے. یہ جو بھی یاسر نے باتیں بھی کی کہ ہمارا سسٹم ایوالو ایسا ہو گیا ہے کہ وہ بجائے فیسیلیٹیٹ اور انکریج کرنے کے, مدد کرنے کے انڈسٹری کی اور ویلتھ کریشن کی, وہ رکاوٹیں ڈال دیتا ہے. یہ سسٹم, جب ایک سسٹم نیچے جانا شروع ہوتا ہے, جب ایک معاشرہ نیچے جاتا ہے, تو یہ سب سے بڑا پرابلم آ جاتا ہے کہ بیوروکریسی اس کی ایسی بن جاتی ہے کہ وہ بجائے انکریج کرے کہ ملک آگے بڑھے اور خوشحالی آئے ملک میں, وہ اپنا سوچنا شروع ہو جاتی ہے کہ ہم کیسے اپنا پیسہ بنا سکتے ہیں. تو وہ سسٹم کو چینج کرنے میں ٹائم لگتا ہے. جب آپ ایک اصلاحات کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک کہتے جی کدھر ہے نیا پاکستان, جس طرح بٹن دباؤ تو نیا پاکستان آ گیا. یہ ایک جدوجہد کا نام ہے, ایک سسٹم چینج کرنے کا نام ہے, ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنے کا نام ہے. اور وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ شروع ہے آج پاکستان میں. ہم نے جس طرح جنرل حیدر نے کہا مسلسل میٹنگز کی رکاوٹیں دور کرنے میں. ابھی بھی رکاوٹیں ہیں, لیکن جو 2 سال پہلے تھیں اور اب تھی, اب کنسٹرکشن کے لیے وہ انسینٹیوز ہیں جو کبھی پہلے نہیں تھے. انشاءاللہ آپ کے لیے ہم انسینٹیو بڑھاتے جائیں گے. آپ نے ابھی بات کی ہے کہ ایف بی آر سے پرابلمز ہے. ایف بی آر کے اندر ہم مسلسل ریفارمز لانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے پاس ایک فائنانس منسٹر آیا شوکت ترین, جو سمجھتا ہے پرائیویٹ سیکٹر سے. شوکت ترین کو پتہ ہے کہ کس طرح کی مسئلے پرائیویٹ سیکٹر انڈسٹری کو آتے ہیں. تو ملک نے تو آگے تب بڑھنا ہے جب سب سے پہلے ہم اپنی نوجوان آبادی کو روزگار دیں. کنسٹرکشن سیکٹر سب سے زیادہ روزگار دیتا ہے, کیونکہ وہ صرف کنسٹرکشن نہیں, اس کے ریلیٹڈ جو سارا سیکٹر ہے, وہ جب سارا اکانومی چلنی شروع ہوتی ہے, یہ ایک طریقہ ہے سب سے پہلے روزگار دینے کا, ویلتھ کریشن, دولت میں اضافہ کرنے کا, اس سے ریونیو بڑھانے کا. ٹیکس آپ کا ریونیو بڑھے گا تو آپ اپنے خرچوں کو پورا کریں گے. اور پھر جو قرضے لیے ہوئے ہم نے, ان کو قرضوں کو واپس تب کریں گے جب اکانومی گرو کرے گی. تو سب سے پہلے اکانومی گرو کرتی ہے اس کے کنسٹرکشن پہ. دوسری چیز ایکسپورٹس کی آپ نے بات کی. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہم نے اتنی ظلم کیا اپنے ملک پہ کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس کے اوپر توجہ ہی نہیں دی. تو اگر ایکسپورٹس نہیں بڑھے گی ملک میں, کیسے ملک کی دولت بڑھے گی؟ اگر آپ امپورٹس کے اوپر ریلائی کریں گے تو پیسے دینے کے لیے ایکسپورٹس کی ضرورت ہے. اور ایکسپورٹس سوائے ٹیکسٹائل کے کسی نے سوچا ہی نہیں ایکسپورٹس بڑھانے کا. تو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں ہمارے سے پتہ نہیں 10 15 گنا زیادہ ایکسپورٹ کرتے ہیں. اتنا سا سنگاپور ہے, 300 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ کرتا ہے. پاکستان کی انشاءاللہ اس بار ہم سوچ رہے ہیں 30 ارب پہ پہنچ جائے. تو یہ 22 کروڑ کا ملک, اس کا پوٹینشیل تب ہے جب ہم اپنی انڈسٹری کو انکریج کریں, ایکسپورٹ انڈسٹری کو خاص طور پہ انکریج کریں, اور بزنس کمیونٹی کو کہیں. جس طرح آپ نے چیئر نے بڑی اتنی زیادہ یاسر آپ نے باتیں کر دی کہ مجھے تو پتہ بھی نہیں اب میں کس کا جواب دوں. لیکن ایک چیز کہوں گا کہ ضروری یہ ہے کہ اب ہم اپنی آپ کی مدد کریں, ہم آپ کی فیسیلیٹیٹ کریں, گورنمنٹ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ایز آف ڈوئنگ بزنس آپ کے لیے کرے, لیکن آپ بھی گورنمنٹ کی پھر مدد کریں ٹیکس دے کے. ٹیکس دیتے نہیں ہیں لوگ, ٹیکس دیتے نہیں ہیں اور کہتے ہیں یہ بھی خراب ہے, وہ بھی خراب ہے, یہ بھی برا ہے, وہ بھی برا ہے. یہ ایسا ہے کہ جنت میں جانا چاہتے ہیں لیکن اچھے مال نہیں لے کے آنے. آپ جب تک ٹیکس نہیں دیں گے ملک کیسے دولت بڑھے گی؟ تو ہم کیسے آپ کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ تو یہ 2 وے سسٹم ہے. ہم نے آپ کی مدد کرنی ہے, آپ کی دولت میں اضافہ ہو, آپ نے ہماری مدد کرنی ہے ٹیکس دے کے تاکہ ہم انفراسٹرکچر ٹھیک کریں اور آپ کے ملک کو جو بنیادی ضروریات ہے لوگوں کی, تعلیم, صحت, سڑکیں, بجلی, یہ جو آپ کو امیونٹیز چاہیے وہ ہم پوری کریں. تو میں پھر سے آپ کو اس ایکسپو کی مبارک دیتا ہوں, اور انشاءاللہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے ساتھ ہم کام کریں گے.
آپ کی جو مشکلات ہیں آپ نے ابھی بتائیں، یہ جو آپ لیز کی کوئی بات کر رہے تھے، یہ انشاءاللہ ہم اپنی کنسٹرکشن کی میٹنگ میں اس کو بھی CDA کو ان کو بھی بلاتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کا پرابلم سالو کریں گے. تھینک یو.